अस्सलामुअलैकुम आदाब नाज़रीन मोहतरम, मैं आपका मेज़बान सजाद खांडे एक बार फिर से आपके सामने हाजिर। आज मैं आपको एक ऐसे नौजवान के बारे में बताने जा रहा हूं जो हम सभी के लिए काबिल फ़ख्र और इंस्पायरेशन के तौर पर उभरे हैं। जी हाँ, चंद रोज़ कबल यानी पिछली बुध के रोज़ कश्मीर यूनिवर्सिटी के अंदर 19वें कन्वेंशन का इनेकाद किया गया, जिसमें तमाम टॉपर स्टूडेंट्स को गोल्ड मेडल और सर्टिफिकेट से नवाजा गया। और इसी बीच जिला रामबन के तहसील खड़ी के एक दूर दराज इलाका शगन बाटेबाज के एक सबूत का नाम भी सामने आता है। जी हाँ, हम बात करें मोहम्मद जुबैर वानी नदवी साहब की, जिन्होंने कश्मीर यूनिवर्सिटी के अंदर अरबिक डिपार्टमेंट में टॉप करके गोल्ड मेडल अपने नाम किया। और उन्हें ये गोल्ड मेडल जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के हाथों से नवाजा गया। मोहम्मद जुबैर नदवी के बारे में हम आपको मुख्तसरन बताते चले कि उन्होंने कहा कि जब वो बचपन के दौर से गुजर रहे थे तो बचपन में ही उनके सर से वालिद का साया उठ गया, लेकिन उनके भाइयों ने कभी भी उस कमी को महसूस नहीं होने दिया। और आज की इस कामयाबी के मौके पे उन्होंने इस कामयाबी का सहरा अपने भाइयों के सर बांधा। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि ये माँ बाप की दुआओं का असर है और अल्लाह की मदद का। हम आपको बताते चले कि मोहम्मद जुबैर वानी नदवी साहब जिला रामबन के पहले ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने अरबिक डिपार्टमेंट के अंदर गोल्ड मेडल हासिल किया। और जो ही ये खबर मंजर आम पे आई तो लोगों में खुशी की लहर दौड़ गई। खासतौर पर अगर खड़ी की बात की जाए तो जो तहसील खड़ी हर लिहाज से बहुत ही पिछड़ा हुआ है। और आज इसी सिलसिले में तहसील हेडक्वार्टर खड़ी में एक इस्तकबालिया प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें व्यापार मंडल के साथ साथ यहाँ के कई मौजूद शख्सियत मौजूद थी और सभी लोगों ने मोहम्मद जुबैर का वालियाना इस्तकबाल किया। इस मौका पे सभी लोगों ने कहा कि मोहम्मद जुबैर वानी साहब पूरे जिला रामबन के नौजवानों के लिए एक इंस्पायरेशन के तौर पर उभरे हैं और पूरा जिला भर में एक खुशी की लहर दौड़ पड़ी है। और इस मौका पे मोहम्मद जुबैर वानी नदवी साहब ने जो लिखे पढ़े नौजवान हैं उनके लिए एक मैसेज दी। उनके साथ हमने मुख्तसरन बातचीत भी की। उन्होंने कहा कि जो लिखे पढ़े नौजवान हैं, जो तालीमी मैदान में है, चाहे वो किसी भी फील्ड में किसी भी सब्जेक्ट में अगर वो आगे जाना चाहते हैं तो उन्हें तन मन धन से और मेहनत और लगन से कोशिश करनी होगी और एक न एक दिन ज़रूर उनको अपनी मेहनत का फल मिलेगा। तो चले, आज का जो प्रोग्राम है उसकी जो तस्वीरें हैं वो हम आप तक लाने की कोशिश करेंगे। और जुबैर साहब से हमारी जो एक मुख्तर बातचीत हुई वो भी आपके सामने लाने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने कहाँ से तालीमी सफ़र शुरू किया और आज वो इस मकाम पे पहुँचे जो पूरे नौजवानों के लिए एक इंस्पायरेशन के तौर पर उभर कर सामने आए हैं। तो चले, आज का जो प्रोग्राम था वो हम आप तक लाने की कोशिश करेंगे। ये नहीं, आप ये न समझे कि हम रुक गए, हमने कुछ कर लिया नहीं, अभी आपको बहुत कुछ करना है। तो आसमान में उड़ाना जो है ये तालीम है। आगाज ही लफ्ज इकरा से किया गया। शायद मेरी जुबान पूरे हिंदुस्तान की हालत देखे जर कमेटी इस दुनिया को चलाया है। हम सिर्फ इस जमीन पे हैं, लेकिन हमने देखा कि इंसान की तरक्की आसमान की बुलंदियां छू गई और वो चांद पर पहुंच गई। और हमारे सीओ साहब की तरफ से पूरी 23 आरआर की तरफ से जुबैर साहब को दिल की गहराइयों से बहुत बहुत मुबारकबाद। इन्होंने ऐसा एक आइडियल बना दिया जो बच्चा, मैं कल रात से ये सोच रहा था कि मैं कब उनसे मिलूं, वो टाइम कब आएगा जब मैं इनसे मिलूं। और इनकी बात मैंने अपने बेटे से भी की। देखो बेटा, यहाँ कितना कष्ट में भी इन्होंने कितनी बड़ी डिग्री ली है। रहीम, जैसे आप जानते हैं कि हमने एक छोटा सा प्रोग्राम यहाँ पर मुनक़्क़द किया था, जो हमारे भाई जुबैर अहमद नदवी साहब, जिन्होंने 19वीं कन्वेंशन में कश्मीर यूनिवर्सिटी से जो एजाज़ हासिल किया, गोल्ड मेडल, जो वर्थी एलजी गवर्नर मनोज सिन्हा ने इनको नवाजा था। तो ये हम सब के लिए और हमारे आने वाली जो नौजवान है, जो यूथ है, जो जनरेशन है, उनके लिए एक बहुत बड़ी मैसेज है कि आया कि हम अगर मेहनत इस एजुकेशन में करें, इस तालीम में करें, तो यकीनन हम अपनी तकदीर को बदल सकते हैं। जैसे हमारे जुबैर साहब ने ये दिखा कर दिया और हमारी इस तहसील खड़ी
نہیں بلکہ ڈسٹرکٹ رامبند کا نام جو ہے روشن کر دیا، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ آنے والی جو جنریشن ہے وہ ان سے سبق حاصل کر کے اپنے تعلیم کو بروئے کار لا کر وہ بھی اس منزل تک پہنچیں۔ اس وقت یہ جو اس علاقے کے لیے تمام یہاں کے جوانوں کے لیے ایک بہت ہی خوشی کی بات ہے، اور عربک میں جو اس ہمارے ساتھی نے محنت کر کے یہ گولڈ میڈل حاصل کیا ہے، یہ ہم سب کے لیے ایک کیا کہتے ہیں مشعل راہ ہے۔ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کسی بھی منزل میں انسان جب کوشش کرتا ہے راستہ پاتا ہے، کوئی ایسا چیز نہ سمجھے کہ بس صرف تعلیم اس چیز کو نہیں سمجھتے ہیں یا اس سے باہر رہتے ہیں۔ اس لیے میری گزارش ہے تمامی نوجوانوں سے کہ آپ بھی موقع ہے ہم اپنے بچوں کو اس طرح کی طرف گامزن کریں اور انہیں تعلیم دیں، ایجوکیشن سے روشناس کرائیں، تاکہ اس سے صرف ایک آدمی ایک فرد کا نہیں پورے علاقہ اور پورے تحصیل کا نام روشن ہوتا ہے۔ جو اس وقت زبیر صاحب نے اس علاقے کو زینت بخشی ہے اور ایک سر پر تاج ڈالا ہے، ہم اس کے بہت ہی مشکور ہیں اور انہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ عربی کے فیلڈ میں جو ہے گولڈ میڈل حاصل کیا، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ہمارے ڈسٹرکٹ رامبند کے لیے فخر کی بات ہے، اور زبیر صاحب جو ہیں مبارکباد کے مستحق ہیں انشاءاللہ، اور میں تمام ان کے علاقے کو اور ان کی پوری فیملی کو دل کی امید گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور خاص کر آپ کے مادھیم سے ایک میسیج دینا چاہتا ہوں میں علاقے کو کہ ایجوکیشن ہی ہے جو ہمارے علاقے کو جو ہے ترقیوں کے بلندیوں کو چھو سکتا ہے، اور میں کوشش کروں گا اپنے علاقے میں جتنے بھی ہمارے ایجوکیشن میں جو ٹیچر ہیں، لیکچرر ہیں، مطلب جو بھی ہے، ان کو کہ آپ اپنے اپنے علاقے میں ہمارے اس علاقے کو جو ہے کم سے کم اٹھانے کی کوشش کریے۔ اور میں یہاں کے پیرنٹس سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ پورے دنیا میں جو ہے یہ ضروری نہیں ہے جب پڑھائی ہوگی تو وہ ٹیکنیکلی بھی باقی چیزیں بھی ان کو سیکھنی چاہیے۔ دیکھیں ہمیں اکثر یہاں پہ میں نے دیکھا جہاں بھی یہاں گریجویٹ ہے یا پی جی کر کے ہے، اور ان میں گزارش کرتا ہوں پیرنٹس سے، خاص کر یہاں کے جو ایجوکیشن جو جتنے بھی ٹیچرز ہیں یا باقی لوگ ہیں، ان کو دیکھنا چاہیے کہ دنیا کہاں کی طرف جا رہی ہے۔ ہمارے پاس آج کی ڈیٹ میں ڈپارٹمنٹس اتنے ہیں کہ مگر صرف اور صرف جو ہمارے پیرنٹس یا ہمارے بچے جو ہے وہ صرف اور صرف جو ہے ایجوکیشن کی طرف، یا پرائیویٹ سیکٹر باقی کتنے یہاں کے کمپنیاں ہیں، مطلب ڈپلوما کر کے یا انجینئرنگ کر کے، انجینئرنگ یہاں کرتے ہیں صرف سارے بی ٹیک کریں گے، سول انجینئرنگ کا، میکینیکل کا کوئی نہیں کرتا ہے، سول کا کوئی نہیں، یہ کیا کہتے ہیں اس کو، الیکٹریکل کا کوئی نہیں کرتا ہے، یا باقی یہاں ایگریکلچر کے ڈپارٹمنٹ ہے، یا باقی کتنے ڈپارٹمنٹ یہاں پہ ہیں، صرف اور صرف جو ہے یہاں مجھے بتائیے کہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کتنے لوگ یہاں پہ ہمارے اس علاقے سے نہیں، لا ایک لڑکا ہمارا یہاں سے لا میں ہمیں جانا چاہیے، اور باقی جتنے بھی سیکٹرز پورے ہمارے اس ڈسٹرکٹس میں ہے، کتنے ڈپارٹمنٹس، ہر ڈپارٹمنٹ کی طرف ہر ایریاز کو ہمیں دکھانا، دشا جو دینی چاہیے، ہر چیز میں دینی چاہیے ہمیں۔ تو یہی میری گزارش ہے ہمارے یہاں کے نوجوانوں کو اور یہاں کے ہمارے پیرنٹس جو بھی ہمارے بزرگ ہیں، نوجوان ہیں، کہ خاص کر ایک ایجوکیشن پہ جو ہے ریکویسٹ ہماری ہے کہ اس پہ دھیان دیا جائے، اور انشاءاللہ میں ایک خوشخبری آپ لوگوں کو سناؤں گا۔ سجاد صاحب اور ہم نے سی او صاحب سے کل ہی جو پرسوں ایک بات ہماری ان سے بات ہوئی، اور کھڑی تحصیل لیول پہ جو ہے ہماری ایک تحصیل کھڑی کے لیے اور رامسو تحصیل کے لیے جو ہے ہماری لیب کھولا جائے، جس سے ہمارے بچوں کو جو ہے کم سے کم وہ آ سکے اور آدھا ایک گھنٹہ جو ہے ان کو مل پائے، اور ان کی پڑھائی کو جو ہے آگے ان کی مضبوطی ہوگی۔ شکریہ۔ تو چلے ہم اب آپ کو ملاتے ہیں مولانا زبیر احمد وانس صاحب سے، جن کو 19th کنونشن کشمیر یونیورسٹی سے گولڈ میڈل سے نوازا گیا۔ سر سب سے پہلے بہت بہت مبارکباد۔ تھینک یو سر۔ سر مختصراً ہم آپ سے جاننا چاہیں گے، کیونکہ ضلع رامبند کی اگر ایک بات کی جائے تو ایک یوتھ کے لیے، نوجوانوں کے لیے ایک انسپائریشن کے طور پر ابھرے ہیں۔ اپنی جو شروعات ہے، تعلیمی شروعات ہے، وہ کہاں سے شروع کی؟ سر میں نے ابتدائی تعلیم اپنے آبائی جو وطن ہے باٹے باس شگن، فی الحال پہلے سکولز نہیں ہوتے تھے، وہاں صرف ایک ہائی سکول تھا شگن میں، جہاں میری ایڈمیشن میرے والد صاحب نے کی، اور فرسٹ اور سیکنڈ میں نے وہیں پڑھا۔ اس وقت ایل کے جی یو کے جی نرسری کس کا کنسیپٹ یہاں پہ نہیں تھا۔ اس کے بعد جب میں سیکنڈ کلاس میں تھا تو اس وقت ہمارے گاؤں میں، ہماری ولیج میں، یعنی باٹے باس میں ایک پرائمری اسکول گورنمنٹ کا آیا، پھر ہم وہاں سے جو ہے اپنے اسکول میں پڑھنے لگے۔ پھر 5th تک ہم نے وہاں تعلیم حاصل کی پرائمری اسکول باٹے باس میں۔ اس کے بعد میرے والد صاحب کا ایک چاہت تھی ان کی
کہ تمام بچے جو ہے وہ دوسری تعلیم پڑھ رہے ہیں، لیکن ایک بچہ ویسا بھی ہو کہ جو مرنے کے بعد بھی ہمارے لیے دعائیں مغفرت کر سکے، ان کے لیے جو ہے ان کی زندگی کے لیے جو ہے اور وہاں کی زندگی کے لیے ان کے لیے کوئی آخرت کا سامان ہو. تو اسی نیت سے انہوں نے بہرحال مجھے ایک مدرسہ جو ہمارے شگن میں، وہ مدرسہ بڑا مشہور ہے، مدرسہ تعلیم الاسلام شگن، تو اس میں میرا داخلہ لیا. وہاں میں نے 1 سال پڑھا اور وہاں کے بعد جو ہے ہم ڈائریکٹ جو ہے ترال چلے گئے. ترال میں نور الاسلام ترال ہے. مولانا نور احمد ترالی چونکہ یہاں کھڑی کے پرانے ایک استاد رہ چکے ہیں، جنہوں نے گورنمنٹ استاد، پھر انہوں نے وہاں ایک مدرسہ کھولا تھا، جس کی وجہ سے یہاں کی ریلیشن بہت ان کے ساتھ مضبوط تھی. تو اس وجہ سے پھر والد صاحب نے اور پھر دوسرے لوگوں نے بھی، یہاں سے بہت سارے بچے وہاں پڑھ رہے تھے، تو ہم بھی چلے گئے وہاں پہ. تو وہاں سے پھر آہستہ آہستہ بچے بہت بھاگنے لگے، کچھ کبھی یاد آتی تھی گھر کی یا کچھ بھی چلنے لگے. تو میں نے بھی ایک دن والد صاحب سے یہی کہا کہ میں وہاں سے چلا آؤں گا، میں وہاں پہ نہیں پڑھوں گا. تو والد صاحب نے اس وقت مجھے آخری نصیحت کی تھی اور آخری ملاقات بھی تھی وہی. تو انہوں نے کہا بیٹا دور کے ڈھول سہانے ہوتے ہیں، دور کے ڈھول سہانے ہوتے ہیں. کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے ہندوستان کی بڑی یونیورسٹی میں جائیں، وہاں دارالعلوم میں جائیں وغیرہ، لیکن جو چھوٹے اداروں میں تعلیم ہوتی ہے اتنی آپ پر جو ہے بڑے اداروں میں آپ پر نظر نہیں ہوتی ہے. اس لیے آپ اپنی محنت ہوگی، اپنا شوق ہوگا تو آپ آگے جا سکیں گے. تو بہرحال پھر چند ہی ماہ ہوتے ہیں اور 2004 میں جو ہے میرے والد صاحب کا اچانک ایکسیڈنٹ میں انتقال ہوتا ہے. تو جو ہمارے لیے ایک بہت بڑا شاک تھا. اس وقت ہم ابھی مطلب باپ کا سایہ کیا سمجھتے تھے، باپ کیا ہوتا ہے وہ بھی ہمیں اس وقت تصور نہیں تھا. تو وہ چل دیے، لیکن اس کے بعد ہمارے والدہ ہی محترمہ اور ہمارے بڑے بھائی کا بہت اہم رول رہا ہمیں آگے چلانے میں. ہم بھائیوں کو انہوں نے بہت ہی اپنے اوپر مصیبتیں ڈال کے، مشقتیں ڈال کے جو ہے ہمیں کبھی جو ہے والد صاحب کے انتقال کا احساس نہیں ہونے دیا، بلکہ جتنا بھی کچھ ان سے ہو سکا وہ انہوں نے ہمارے لیے، ہماری تعلیم کے لیے. تو وہ احساس ہمارے اندر الحمدللہ تھا اور آج بھی ہے کہ نہیں، اب ہمیں جو ہے اس وقت کو ضائع نہیں کرنا ہے. تو میں وہاں پڑھنے لگا. تو 2008 میں وہاں سے میں نے مکمل کیا ترال سے، ترال نور الاسلام، وہ اورینٹل کالج ہے ایفیلیٹڈ کشمیر یونیورسٹی کے ساتھ، وہ بھی تھا. تو پھر جب میں نے وہاں مکمل کیا تو اس وقت اب میں وہاں سے نکلنے لگا، لیکن ابھی رزلٹ میرا نہیں آیا تھا. تو الحمدللہ وہاں کے پرنسپل صاحب نے مجھے وہیں پہ پکڑ لیا، کہا کہ آپ یہیں پڑھائیے. اور 2 سال میں پھر وہیں پڑھانے بھی لگا، یعنی 2009 میں اور 2010 میں وہیں پہ پڑھانے لگا. لیکن اس وقت میرے بڑے بھائی جو ہے ایک دن کشمیر آئے تو مجھ سے ملنے لگے. انہوں نے کہا کہ جو 5-6 ہزار روپے آپ کو یہ پے دیتے ہیں، مہربانی کر کے آپ وہ یہیں سے لے لیجئے، ابھی چھوٹے ہو تو ابھی آپ آگے پڑھیے. یہ ان کے الفاظ تھے گاڑی میں بیٹھے ہوئے. تو میں ان کا شکر گزار ہوں کہ وہ الفاظ میرے کانوں کے دریچوں میں چلے گئے. پھر وہاں سے میں نکلا اور میں نے اسی وقت جو ہے جانکاری کچھ بھی نہیں تھی کون کہاں کیا ہے، تو کچھ دوستوں کے ساتھ جو ہے رہ کر جو ہے ان کے ساتھ جو ہے رابطہ کر کے تو میں نے دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ، جو ہندوستان کی، بھارت کی، والد صاحب کا جب انتقال ہوا تو ظاہر سی بات ہے پھر انسان کے حوصلے بھی پست ہوتے. کیا آپ نے کبھی سوچا کہ اس مقام پہ آپ پہنچ پائیں گے؟ نہیں، انشاءاللہ وہ ہمیں امید تھی، لیکن کیونکہ اس میں ہمیں بھائی نے کبھی وہ محسوس ہونے نہیں دیا، ماں نے کبھی محسوس ہونے نہیں دیا. ماں اور بھائی کا اس میں بہت بڑا کردار رہا ہمیں آگے چلانے میں. اس لیے ہمیں کبھی کمی نہیں ہوئی کہ ہم پیچھے رہ جائیں گے، اور ہم نے محنت کی. اور جب میں ندوۃ العلماء لکھنؤ گیا تو وہاں پہ میں نے ٹاپ کر کے جو ہے وہاں ایڈمیشن لیا ہے. جب وہاں سے میں آیا تو کشمیر یونیورسٹی میں انٹرنس ایگزام دیا میں نے، تو وہاں پہ بھی میں نے فرسٹ رینک پہ میں نے وہاں پہ انٹرنس کوالیفائی کیا اور پھر عربی ایم اے میں ایڈمیشن ہوا میرا. تو پھر اس کے بعد چاروں سیمسٹر میں میرا ٹاپ آیا، جس کی وجہ سے آج جو ہے ہمارے ایل جی یو ٹی کے جو ایل جی ہے لیفٹیننٹ گورنر صاحب شری منوج سنہا صاحب، تو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے ہمیں جو ہے میڈل سے نوازا، گولڈ میڈل سے نوازا. یہ ہمارے لیے بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ ہمارے یو ٹی کے سب سے بڑے جو افسر ہوتے ہیں، جو سب سے بڑے لیڈر ہوتے ہیں، اور ان کے ہاتھوں سے، اور پھر ایجوکیشن میں جو سب سے بڑی دانشگاہ ہوتی ہے یعنی یونیورسٹی، تو اس یونیورسٹی سے ہمیں اعزاز ملنا تو یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے. آپ کو یہ کب پتہ چلا کہ آپ کو گولڈ میڈل سے نوازا جا رہا ہے؟
ये हम पहले से सुनते थे, जब हम एमए कर रहे थे, पीजी कर रहे थे, तो उस वक्त यही कहा जा रहा था कि जो टॉप करेगा तो उसको गोल्ड मेडल सेमेस्टर वाइज जो मिलता है। रिजल्ट आते रहते हाँ, थे तो कहते थे लड़के। लेकिन फिर जब मैंने चारों सेमेस्टर में किया तो उसके बाद मुझे डिपार्टमेंट वालों ने कोई रिस्पांस मुझे नहीं दिया कि आपको मिलने वाला है या कुछ है, ये वो कुछ भी नहीं। तो लेकिन ये सब कह रहे थे कि आपको मिलेगा। ऑफिशियली कब पता चला? ऑफिशियली हमें जो है 1 महीने पहले जो है एक नोटिफिकेशन आई, जिस वक्त हमारे इंडिया के प्रेसिडेंट यहाँ पे आए थे, श्री कोविंद राम जी, तो उन पर जो है एक स्पेशल कन्वोकेशन हुई थी कश्मीर यूनिवर्सिटी में। वहाँ पे सिर्फ 2020 के बच्चों को जो है गोल्ड मेडल से नवाजा गया था, वो क्योंकि जल्दी में थे और जल्दी चले गए। तो फिर उसके बाद उन्होंने कन्वोकेशन वाला जो डिपार्टमेंट वो अलग होता है, तो उन्होंने फिर कहा कि हम 2012 से उन्होंने कोई कन्वोकेशन वहाँ पे मुनक्किद नहीं की थी, तो 2012 से 2021 तक जितने भी टॉपर्स हैं तो उनको जो है वो इनाम दिया जाएगा। और हर डिपार्टमेंट से, और उसमें पीजी वाले भी थे, एमफिल वाले भी थे, पीएचडी भी, और उसके साथ साथ अंडर ग्रेजुएट जो दूसरे कॉलेजेस से हैं उनके टॉपर से भी लगभग उनकी तादाद जो है 500 तक पहुंचती थी। लेकिन हमारे जब आपने ये सुना कि ऑफिशियली जब आपको पता चला कि आपको गोल्ड मेडल से नवाजा जा रहा है, तो कैसा फील किया आपने? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया, और मैंने लोगों में इस चीज़ का वो नहीं किया कि मुझे अब गोल्ड मेडल मिलने वाला है, क्योंकि अभी 5 साल हो गए थे मेरी डिग्री को, अभी तक नहीं मिला था। तो पहले ही कह देना और अपनी तारीफ़ कर देना, मैंने सोचा कि यूनिवर्सिटी वालों का कुछ भी हो सकता है, तो फिर नहीं मिलेगा तो ये झूठ हो जाएगा। तो इसलिए मैंने जो है अपने दिल में तो खुशी का इजहार किया, और घर में भी ज़्यादा मैंने इसका चर्चा नहीं किया। तो आखिर में जब मुझे उन्होंने बुलाया वहाँ पे कि आप यहाँ आइए, तो उस वक्त मैंने घर वालों से कहा कि गोल्ड मेडल का कुछ सिस्टम है, तो शायद वो मिलने वाला है, तो उसके लिए मुझे जाना है। तो बाद सर, एक चीज़ आम लोगों में ये कंसेप्ट है, हम भी उस चीज़ में इस वक्त सभी लोगों का यही मानना है कि जो दुनियावी तालीम की अगर बात की जाए तो हर कोई चाहता है कि हम साइंस के फील्ड में जाए या और किसी फील्ड में जाए, क्योंकि हर कोई चाहता है कि तालीम हासिल करके वो बड़ी से बड़ी नौकरी हासिल करे। लेकिन आपने अरबिक का जो है फील्ड चुना है, इस वाले साहब का क्या कहना है कि क्या आपको ये चीज़ उस वक्त जहन में थी कि मुझे आगे रोज़गार मिलना चाहिए या और किसी फील्ड में नहीं जाऊँ? आपने अरबिक ही क्यों चुना? देखिए सर, इसमें एक अहम बात है। एक बात यह है कि लोगों ने तालीम को तकसीम किया है। हालांकि किसी भी मज़हब ने या किसी भी तरीक़ाकार, और ख़ासकर हमारे इस्लाम ने तालीम की कोई तकसीम नहीं की है। ये दुनियावी तालीम, मजहबी तालीम, इसकी कोई तकसीम नहीं है। तालीम ओनली तालीम, एजुकेशन इज़ ओनली एजुकेशन, बस एजुकेशन एजुकेशन है। तो इसलिए मैंने भी कभी ये सोचा नहीं था कि, और फिर हमारे जो है एजुकेशन ऐसे मतलब इदारों से हुई जहाँ हमें ये नहीं कहा गया कि मतलब दुनियावी तालीम और दीनी तालीम। अगर आप एक सोशल वर्कर है, इस वक्त आप ये यहाँ से हमारी बात पहुँचा रहे हैं, जिससे दूसरों को फ़ायदा पहुँचा रहे हैं, तो ये भी तो नेकी का काम है, इस पर भी अजर है, लेकिन नीयत होनी चाहिए सही। तो इसलिए जो है हमने कभी ये नहीं किया कि दुनियावी तालीम और दीनी तालीम। दूसरी बात यह है कि हमारा फील्ड चूँकि बचपन से अरबिक की तरफ रहा, तो फिर मैंने आगे जब देखा तो मैंने अरबिक सब्जेक्ट को अपने लिए चुना, वो मेरे लिए आसान भी था। और दूसरी बात ये कि रोज़गार का मैंने इसके साथ वो नहीं किया, क्योंकि आजकल तालीम जो है वो प्रोफेशन के लिए दी जाती है, जिससे नौकर ही पैदा होते हैं, लेकिन इंसानियत पैदा नहीं होती है, आपसी मोहब्बत और हमदर्दी पैदा नहीं होती है। मैंने तालीम उस चीज़ के लिए नहीं पढ़ी है। तालीम है जो तालीम का मकसद कि एक इंसान को इंसान बनाना, तो वो सिर्फ तालीम ही दे सकती है, एक इंसान को इंसान बनाना, तो वो तालीम है, और उसी गरज से मैंने पढ़ी है। और उसमें फिर मैं किसी भी मैदान में जाऊँ, हमारे उस्ताद कहा करते थे कि आपको फरागत के बाद, यानी तालीम डिग्री देने के बाद, आपको इल्म की कुंजी दी गई है। अब आप अंदर जाइए और आप खंगालिए इल्म को कितना आप हासिल कर सकते हैं, तो वो आपका काम है। आप किसी भी फील्ड में जाइए, इल्म आपका काम आएगा। इसलिए मैंने कभी ये नहीं सोचा। मैं आज जो है आपको बताऊं कि जब मुझे इस फील्ड में अभी कोई काम नहीं मिला, हालांकि अरबिक में बहुत